ومريهم أهل الكساء. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. صدق اللہ مولانا العظیم. معزز خواتین و حضرات، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس نے نعمت رمضان مبارک سے ہمیں نوازا اور ہم سب کو اس کی برکتوں اور نعمتوں کے ساتھ مالا مال فرمایا. آج ماہ رمضان المبارک کا پہلا جمعہ ہے اور چوتھا روزہ ہے. کل یعنی تیسرا روزہ سیدہ کائنات سیدہ نساء عالمین سیدہ نساء اہل الجنہ حضرت بتول سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا یوم وفات، اور آپ کی یوم وفات کی مناسبت سے آج میں نے چاہا کہ آج کے جمعۃ المبارک کو آپ ہی کے مبارک موضوع پر خطاب کیا جائے. سو آج کی گفتگو کا موضوع ہے شان سیدہ کائنات بزبان سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم. تمہید اور موضوع کی اساس کے طور پر میں نے قرآن مجید کی ایک آیہ کریمہ کی تلاوت کی جس میں حضرت سیدہ مریم رضی اللہ تعالی عنہا کا ذکر ہے. ملائکہ نے کہا، اے مریم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ماجدہ، کہ بے شک اللہ تعالی نے آپ کو منتخب فرما لیا اور پاکیزگی اور طہارت کی شان کے ساتھ نوازا، اور آپ کو دنیا کی عورتوں پر منتخب کر لیا ہے. امام قرطبی اور دیگر مفسرین نے اس مقام پر بیان کیا، اور قرآن مجید کی اس آیت کریمہ کی تفسیر احادیث صحیحہ سے فرامین نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمیں نصیب ہوتی. طریق صحیح سے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی ہے، جسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ کائنات کی عورتوں میں سب سے افضل چار خواتین، سب سے افضل چار برگزیدہ خواتین، ان میں سے ایک جن کا ذکر قرآن مجید نے کیا حضرت مریم بنت عمران عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ماجدہ، ایک حضرت آسیہ جو فرعون کی زوجہ مسلمان ہو گئی تھی، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کرنے والی جن کی گود میں پیغمبر کی پرورش ہوئی، اور پہلی جن کی گود میں بھی پیغمبر حضرت عیسیٰ کی پرورش ہوئی. تیسری خاتون حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، آقا علیہ السلام کی پہلی زوجہ محترمہ جنہیں محسنہ اسلام بھی کہتے ہیں، جو آقا علیہ السلام کا اپنے گھر کے اندر
ابتدائے وحی کے زمانے سے پہلا ساتھ تھی، اور چوتھی حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ۔ سیدہ عالم حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کی ولادت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت یعنی اعلان نبوت سے 5 برس قبل ہوئی۔ یہ قول مختار اور معروف روایت کے مطابق، کچھ اور اقوال بھی ہیں مگر معروف روایت، جس کا مطلب یہ ہے کہ جب وحی کے نزول کا آغاز ہوا آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر، سلسلہ وحی شروع ہوا، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی گود میں 5 سالہ شہزادی حضرت فاطمہ الزہرا تھی، عمر مبارک 5 سال تھی۔ پھر گویا بچپن میں آپ کو اس وحی کا شاہد اور گواہ ہونا نصیب ہوا۔ پھر عالم یہ ہوا کہ آپ کے بچپن کے زمانے میں ہی عجیب کیفیات تھیں اور عجیب واقعات تھے، اور وہ جملہ مشکلات اور مصائب جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس پر دور نبوت کے اوائل میں وارد ہوئے اور حالات پیش آئے، آپ لمحہ بلمحہ، آپ کا بچپن اس کا گواہ تھا۔ میں دو چار چیزیں آپ کے بچپن کے حوالے سے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس سے متعلق اوائل اسلام کا جو دور ہے اس مناسبت سے عرض کرنا چاہتا ہوں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام صحن کعبہ میں کھڑے ہیں جب کفار و مشرکین نے آپ پر حملہ کیا، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گلا مبارک دبانے کی، گھونٹنے کی کوشش کی۔ اس وقت صرف سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتفاق سے پاس ہیں، آپ دوڑ کے آپ کا دفاع کر رہے ہیں، حملہ آور بدبختوں کے ساتھ لڑائی کر رہے ہیں، آپ کا دفاع کر رہے ہیں۔ اس حالت میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام دوران نماز پھر سجدہ ریز ہوتے، یہ وہ واقعہ ہے جس میں بدبخت مشرکین نے آپ پر اونٹنی کی اوجھڑی آپ کی پشت مبارک پر ڈال دی، آپ کو اس طرح کی تکلیف دی، اور وہ اس کے بعد بھاگ گئے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اس کو ہٹاتے ہیں، یہ وہ لمحہ ہے کہ سیدہ عالم فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی بالکل بچپن کی عمر ہوگی، وہ دوڑ کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ لپٹ جاتی ہیں اور روتی ہیں، اور اپنے ہاتھوں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کپڑے اور جسم پاک صاف کرتی چلی جاتی ہے، اور ان بدبختوں کو بد دعا دیتی ہیں جنہوں نے میرے بابا کو اتنی اذیت دی۔ پھر آپ کی عمر مبارک اس وقت 10 سال ہے جب شیب ابی طالب کا واقعہ پیش آیا۔ اب آپ تصور کر لیں، 10 سال کی معصوم بچی عمر ہے، 3 سال کے لیے آقا علیہ السلام کو اپنے جمیع خاندان اور اہل بیت کے ساتھ اور آپ کے قرابت داروں اور قریبی صحابہ کے ہمراہ قید کر دیا گیا شیب ابی طالب۔ تو 3 سال ان قید کی صعوبتیں جین لے والوں میں 10 سالہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ بھی۔ آپ کو ایک یہ بھی خاص اعزاز حاصل ہے کہ جس رات آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج پر لے جایا گیا، تو جس گھر میں آقا علیہ السلام آرام فرما تھے اس میں تنہا سیدہ عالم حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بابا کے ساتھ تھی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھی۔ اور جب سیدنا جبرائیل امین آئے ہیں تو ان کو ریسیو کرنے والی حضرت فاطمہ الزہرا ہیں۔ انہوں نے دروازہ
اب جب بات بڑی توجہ طلب ہے، سیدنا جبرائیل امین کے لیے کوئی دیوار اور کوئی چیز آقا علیہ السلام کی بارگاہ کی خاطر حائل نہیں ہوتی تھی، دروازہ نوک کرتے تھے اور آقا علیہ السلام کا اذن پا کر اندر آ جاتے، مگر چونکہ سیدہ عالم حضرت فاطمۃ الزہرا اندر موجود ہیں تو دروازہ نوک کر کے باہر کھڑے ہو گئے، آپ باہر تشریف لاتی ہیں، آپ کی عمر مبارک اس وقت 9 برس ہے، 27 رجب کا رات ہے، شب معراج، 9 برس عمر ہے، آپ باہر تشریف لاتے ہیں، تشریف لا کر آپ پوچھتی ہیں اس جلال اور جمال کے پیکر کو، انسانی شکل میں جبرائیل امین علیہ السلام باہر کھڑے ہیں، آپ پوچھتی ہیں آپ نے کن سے ملنا ہے، ما تورید، وہ عرض کرتے ہیں ارید و محمدن، میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ملنا چاہتا ہوں، آپ اندر تشریف لے جاتی ہیں، ان کا حلیہ بیان کرتی اور آقا علیہ السلام کو بتاتی کہ آقا اس طرح کا ایک شخص ہے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہونا چاہتا ہے، تو آقا نے پھر جبرائیل امین کو اجازت دی ہے تو پھر وہ اندر حاضر ہوتے ہیں۔ پھر جو حادثہ ہجرت پیش آیا ہے، اس رات بھی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر صاحبزادیاں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اور جملہ اہل بیت اور ازواج میں سے جو بھی وہ ساتھ ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے گئے ہیں اور یہ اس حزن اور ملال کی کیفیت میں پیچھے رہ گئے، ساتھ نہیں لے جایا گیا اہل بیت کو۔ بعد میں زید بن خارجہ اور ابا رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہما، ان کو بھیجا ہے اونٹنیاں دے کر، ساز و سامان دے کر، اور بعد میں جا کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شہزادیوں کو، اہل بیت پاک کو، سیدنا صدیق اکبر، انہوں نے اونٹنیوں کا اور سارے سامان کا بندوبست کیا ہے، اور ان کے اہل خانہ کو اور دیگر کو پھر وہ قافلے میں لے کر گئے۔ مدینہ پاک پہنچ کر پہلے ہی سال غزوہ بدر سے واپس آئے ہیں، 5 مہینے 6 مہینے گزرے تو آقا علیہ السلام مجلس میں تشریف فرما ہیں، اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے کہ آپ پر وحی نازل ہوئی، یعنی کیفیت وحی ہوئی ہے، اور کیفیت وحی میں جب آپ باہر نکلے ہیں تو کیفیت وحی سے تو پوچھتے ہیں لوگوں، تمہیں معلوم ہے ابھی میرے پاس کون آیا تھا؟ اس کی اللہ اور اللہ کے رسول بہتر جانے، یا رسول اللہ، فرمایا ابھی جبرائیل آیا تھا، صاحب عرش مولا عرش نے جبرائیل کو پیغام دے کے بھیجا تھا کہ اللہ نے امر بھیجا تھا کہ فاطمہ اور علی کا نکاح کر دیا جائے۔ تو سیدہ عالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، یہ امر الہی سے ہوا، اور یہ فیصلے تو سارے عرش پہ ہوتے ہیں، مگر اس عرش کے فیصلے کو اللہ پاک نے سیدنا جبرائیل امین کے ذریعے آقا علیہ السلام پر بھیجا، اور امر الہی کے ساتھ آپ نے نکاح کا ارادہ فرمایا۔ آپ نے فرمایا صحابہ کو، جاؤ ابو بکر کو بلاؤ، عمر کو، عثمان کو، طلحہ کو، زبیر کو، اور دیگر صحابہ کرام میں سے جو موجود تھے ان کو بلا لاؤ۔ ایک مجلس جمع ہو گئی، حضرت انس فرماتے ہیں میں سب کو بلا کے لے آیا، مجلس منعقد ہو گئی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو آگاہ فرمایا کہ علی اور فاطمہ کے نکاح کا امر باری تعالیٰ نے بھیجا ہے۔ تو اس طرح امر الہی سے نکاح ہوا، اور خطبہ نکاح سیدنا تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا، اور 400 مثقال چاندی مہر رکھا، اور نکاح کر کے آقا علیہ السلام نے پھر ایک تشت میں کھجوریں دی ہیں اور اہل مجلس کو کھجوریں کھلا کے فرمائیں کہ یہ علی اور فاطمہ کے نکاح کی خوشی میں کھجوریں کھائیں۔ نکاح ہو گیا ہے۔ اگلے دن سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا ہے علی ولیمے کے لیے کچھ پکانے کا ہے؟ عرض کیا یا رسول اللہ ہاں ایک چھترا ہے، تو فرمایا اس کو ذبح کر کے بنا لو، اور کھولنا نہیں کھانا، چونکہ کھانے والے تو بہت آئیں گے۔ تو پھر خود تشریف لے گئے ہیں،
میرے آقا نے اس برتن میں وضو فرمایا، چہرہ مبارک دھویا، وضو فرما کے وہ پانی ڈال دیا اور فرمایا اللہم بارک فیہما وبارک علیہما وبارک لہما فی نسلہما، اے اللہ ولیمے پر دعا کی، اے اللہ ان دونوں میں برکت فرما دے، علی اور فاطمہ میں برکت فرما دے، علی اور فاطمہ پر برکت فرما دے، اور علی اور فاطمہ کے لیے برکت فرما دے، اور علی اور فاطمہ کی پوری نسل میں برکت فرما دے۔ اس دعا کے ساتھ محفل ملیمہ منعقد ہوں۔ یہ میں نے وقت چونکہ تھوڑا تھا، بڑے اختصار سے ایک تھوڑا سا تذکرہ آپ کی حیات مبارکہ کا کیا ہے۔ اب میں جیسا کہ عرض کیا کہ شان سیدہ کائنات بزبان تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس طرف آنا چاہتا ہوں، اور آج ذکر فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ احادیث رسول کی روشنی میں کرتے۔ سیاستہ میں سے ترمذی نے روایت کیا، ابن عمیر تمیمی روایت کرتے ہیں، ترمذی شریف، فرماتے ہیں کہ میں اپنی پھوپھی کے ساتھ مل کر ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے، آپ کے پاس گئے، اور ہم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا، وہ میری پھوپھو نے پوچھا، فسائلت ایو الناس کان احب الی رسول اللہ، ام المومنین فرمائیے کہ آقا علیہ السلام کو لوگوں میں سب سے زیادہ پیارے اور محبوب لوگ کون تھے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ برجستہ جواب دیتی ہیں، قالت فاطمہ، اس پوری کائنات انسانی میں سب سے زیادہ پیار میرے محبوب کو حضرت فاطمہ سے تھا۔ وہ سوال کرتی ہیں قیل من الرجال، اس کے بعد پوچھتی ہیں کہ مردوں میں سے کس سے پیار تھا؟ قالت زوجہا، فرمایا مردوں میں ان کے شوہر حضرت علی شیر خدا سے تھا۔ اس کو امام حاکم نے بھی روایت کیا مستدرک میں اور حدیث سے صحیح قرار دیا۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ ہی سے مروی، فرماتی ہیں کہ بابا جان نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہو قال یا فاطمہ الا ترضین ان تکونی سیدت نساء العالمین، یہ وصال سے پہلے کی باتیں، جب وہ مغموم ہو گئی تھی آقا کے وصال کا اشارہ پا کر، اس وقت آقا علیہ السلام نے دو باتیں کان میں کہیں، ازواج مطہرات کا اجتماع تھا، سب بیٹھی تھی، سیدہ عالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آقا نے اپنی قربت میں اپنے پہلو میں بٹھا لیا، ایسی گفتگو ہوئی کہ جس سے آقا کے وصال کا اشارہ ملا، مغموم ہو گئی، چہرے مبارک پر اداسی بے چینی اور پریشانی اور غم و اندوہ کے آثار مچلنے لگے۔ آپ کو مغموم دیکھ کر، بلکہ آپ کی آنکھوں سے آنسو گر گئے، رو پڑی، ازواج مطہرات بیٹھی ہیں، ان سے بات نہیں کی، یہ راز کی بات سیدہ کائنات کے کان میں کہی، وہ اشارہ پا گئی کہ آقا کے وصال کا وقت قریب ہے، رو پڑی۔ جب رو پڑی تو دوبارہ فرمایا فاطمہ ذرا کان میرے قریب کر، دوبارہ کوئی بات آپ کے کانوں میں کہی، آپ ہنس پڑی۔ بعد میں ازواج مطہرات نے پوچھا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر ازواج مطہرات نے کہ آپ روئی کیوں تھی؟ فرمایا حضور کی ایک بات سے وصال کا اشارہ ملا تھا، کیا کہا ہم سے جدا ہونے والے، پھر دوبارہ ہنسی کیوں تھی؟ فرمایا ہنسی اس لیے تھی کہ ساتھ مجھے خوشخبری سنا دی تھی کہ فاطمہ میں جدا تو ہو رہا ہوں مگر اہل بیت میں سب سے پہلے ملاقات کے لیے آنے والی تو ہوگی، میرے پیچھے تو آ رہی ہے۔ اور جب میں نے اپنے وصال کی خبر سنی کہ حضور سے ملاقات ہونے والی ہے تو خوش ہو گئی۔ یہ اس موقع پر فرمایا کہ کیا خوش نہیں ہو، راضی نہیں ہو کہ تو ساری کائنات کی عورتوں کی سیدہ اور سردار بنا دی جائے۔ پھر امام احمد نے روایت کیا، امام ترمذی نے، امام حاکم نے مستدرک میں، ابن زبیر سے روایت کیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فانما
فاطمہ تو بدعتم منی یؤذینی ما اذاها وینسبنی ما انسبها. فرمایا فاطمہ میرے جگر کا، میرے گوشت کا، میرے دل کا، میرے جسم کا ٹکڑا ہے. جو چیز فاطمہ کو اذیت دیتی ہے وہ مجھے اذیت دیتی ہے، جو اسے خوش کرتی ہے مجھے خوش کرتی ہے. اور ایک مقام پر امام حاکم اور طبرانی نے الفاظ لیے، فرمایا انما فاطمہ تو شجنتم منی، کہ فاطمہ میرے درخت نبوت کی ٹہنی ہے. فاطمہ میرے شجر نبوت کی ٹہنی ہے، اور یقیناً وہی ٹہنی ہے، اس لیے اسی پر دو پھل لگے ہیں جس کو حسن اور حسین کہتے ہیں. شجر مصطفیٰ کا پھل کا ذائقہ کسی نے چکھنا ہو تو وہ حسن میں چکھے اور حسین میں چکھے. تو فرمایا جو فاطمہ کو ناراض کرتا ہے، اذیت دیتا ہے، تکلیف دیتا ہے، وہ مجھے اذیت دیتا ہے. اور آقا علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا احب اہلی الیہ فاطمہ، یہ بھی ترمذی اور حاکم نے روایت کیا اسامہ بن زید سے رضی اللہ عنہ، فرمایا میرے سارے خانوادہ میں مجھے سب سے زیادہ محبوب فاطمہ ہے. اور پھر اس محبت کا عالم، اس محبت نے آپ کو کیا سرفرازی عطا کی، آپ کو کیا بلندی عطا کی، آپ کو کیا قدر و منزلت عطا کی، آپ کو کیا درجہ رفیع عطا کیا، اور آپ کو کائنات کے سارے درجوں میں وہ کیا منفرد اور ممتاز مقام عطا کیا کہ اول کائنات سے لے کر آخر کائنات تک آپ کو ایک شان وہ عطا کی کہ کائنات کے سارے فرد اس شان میں آپ کے مثیل نہیں ہیں. اور وہ کیا، امام حاکم نے روایت کیا ہے مستدرک میں حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ سے، اور امام حاکم نے حدیث صحیح مستدرک میں فرمایا اذا کان یوم الجمعہ نادا منادن من وراء الحجب یا اہل الجمع غدوا ابصارکم عن فاطمہ بنت محمد حتی تمر. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ قیامت کا دن ہوگا، اہل محشر کا حساب و کتاب ہو رہا ہوگا، رب ذوالجلال کرسی عدل پر جلوہ فروز ہوگا، تاجدار کائنات کرسی شفاعت اور مقام محمود پر جلوہ فروز ہوں گے، اور ساری دنیا نفسا نفسی کے عالم میں اپنے حساب و کتاب میں مصروف ہوگی. حدیث میں آتا ہے اچانک عرش کی گہرائیوں سے ایک آواز آئے گی، جس آواز کو جملہ اہل عرش سنیں گے، اور اس کو بہت ساری دیگر کتب حدیث میں روایت کیا گیا. اہل عرش سنیں گے، آواز آئے گی، فرمایا جائے گا اے قیامت، اے اہل محشر، ایک منادی دینے والا فرشتہ آواز دے رہا ہوگا عرش کے پردوں کے پیچھے سے، آواز آئے گی اے گروہ محشر اپنی آنکھیں جھکا لو، اپنے سر گردنیں جھکا لو، آنکھیں بند کر لو اور سنو، ابھی فاطمہ بنت مصطفیٰ کا گزر ہونے والا ہے. میدان محشر میں فاطمہ بنت محمد کا گزر ہونے والا ہے، گردنیں جھکا لو، آنکھیں بند کر لو، اور اس وقت تک آنکھیں جھکائے رکھو جب تک فاطمہ محشر سے گزر کے جنت میں نہ چلی جائیں. اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ اس وقت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا دو سبز چادریں اوڑھ کر محشر سے گزر جائیں گی. ایک روایت میں ہے کہ دو سرخ رنگ کی چادریں ہوں گی جن میں لپٹی ہوئی سیدہ کائنات. اور ارے سیدہ کائنات تو میں نے کہا چونکہ سیدہ عالمین مصطفیٰ نے کہا، سیدہ نساء اہل جنہ مصطفیٰ نے کہا، مگر یہ حدیث مجھے کہنے پر مجبور کر رہی ہے کہ جن قیامت پر اہل محشر کو نگاہیں جھکانے کا حکم ہے، خدا کی عزت کی قسم وہ سجدہ قیامت بھی ہیں، وہ سجدہ یوم قیامت بھی ہیں، وہ سجدہ اہل محشر بھی ہیں. ہر کوئی گزرے گا، ہر کوئی گزرے گا، مگر یہ حکم کسی کے لیے نہیں ہے.
چادروں میں لپٹی گزریں گی. اور ایک حدیث پاک میں ہے کہ 70 نوخیز جنت کی حوریں آپ کے ارد گرد جھرمٹ بنائے ہوئے ہوں گی اور اس جھرمٹ میں گزر جائیں گی تاکہ پہچانا بھی نہ جا سکے کہ کون گزر گیا ہے. جنت کی 70 نوخیز حوروں کی جھرمٹ میں آپ کا گزر ہوگا. ہائے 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 سبحان اللہ. اسی حدیث کو جس کو سیدنا مولا علی شیر خدا نے روایت کیا, یہ جو میں نے بیان کی, یہ سیدنا صدیق اکبر سے بھی مروی ہے. حدیث ابو ایوب سے روایت, یہ سیدنا صدیق اکبر سے ایک اور مقام پر بھی مروی ہے, روایت ابی ہریرہ سے. اور یہی حدیث حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی مروی. آپ اندازہ فرما لیں ان حدیثوں کو ان روایات سے بیان کرنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ لوگ سمجھیں کہ جو اہل بیت اطہار اور ازواج مطہرات اور خلفائے راشدین میں لوگوں نے جو جنگ کروا رکھی ہے, یہ جنگ نیری بدبختی کی جنگ ہے. لعنت ہے اس جنگ پر, یہ بدبختی کی جنگ ہے. اگر ان میں کوئی منافرت ہوتی, کوئی دلوں میں دوری ہوتی اور باہمی محبت اور قدر منزلت کے رشتے نہ ہوتے اور ایک دوسرے سے یوں پیوست نہ ہوتے تو آقا علیہ السلام سے تنہائی میں سنی ہوئی فضیلت کی باتیں کوئی مجمع عام کو آ کے دوسرے کے لیے سناتا کہ حضور نے حضرت فاطمۃ الزہرا کے لیے یہ فرمایا, حضور نے حضرت عائشہ صدیقہ اکثر حدیث بیان کرتی یہ فرمایا, حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا, کوئی ایسا کرتا؟ یہ بعد میں جب اسلام میں تفرقے آ گئے, بنو امیہ کا دور اور بنو عباس کا دور, جب تفرقے آ گئے, فرقہ بندیاں ہو گئیں, سیاسی دھڑے بن گئے, موضوع حدیث کی فتنہ گری ہوئی اور باتیں دخل ہونی شروع ہو گئیں حدیث میں روایات کے نام پر موضوعات, اس وقت اسلام کے لٹریچر میں دس کر کے امت کو لڑانے کے لیے ایسا سامان پیدا کر دیا گیا. صحیح بخاری میں ایک اور روایت ہے, حضرت مسور سے روایت, حضور علیہ السلام نے فرمایا, فاطمہ تو بدعت منی فمن اغضبها اغضبنی, فاطمہ میرے جگر اور جسم کا ٹکڑا ہے, جو اسے ناراض کرے گا مجھے ناراض کرے گا. اور طبرانی نے اسناد حسن کے ساتھ آگے آقا علیہ السلام کی حدیث بیان کی, فرمایا حضور علیہ السلام نے, ان اللہ یرضا لرضاک ویغضب لغضبک, اے فاطمہ اگر تو راضی ہو جائے کسی سے تو اس سے اللہ راضی ہو جاتا ہے, اور اگر تو کسی سے ناراض ہو جائے تو اللہ ناراض ہو جاتا ہے. تو تیری رضا سے اللہ کی رضا ملتی ہے اور تیری ناراضگی سے اللہ ناراض ہو جاتا ہے. اور امام احمد بن حنبل نے مسند میں, امام حاکم نے مستدرک میں روایت صحیح کے ساتھ پھر روایت کیا یہی کہ فاطمہ تو بدعت منی, کہ فاطمہ میرے جگر اور میرے جسم کا, میرے گوشت کا ٹکڑا ہے. اور پھر فرمایا, وَإِنَّ الْأَنْسَابَ تَنْقَطِعُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ غَيْرَ نَسَبِ وَسَبَبِ وَسِحْرِ, قیامت کے دن سارے لوگوں کے نسب اور رشتے اور سسرال کے ساس اور داماد, سسر ساس اور داماد کے رشتے, جو سسرالی رشتے اور ذاتی رشتے اور خونی اور نسبی رشتے, فرمایا سارے رشتے قیامت کا دن ہر ایک کے منقطع ہو جائیں گے, کٹ جائیں گے, مگر میرے رشتے برقرار رہیں گے. سو میرے رشتوں کا فیض اور شفاعت قیامت کے دن بھی جاری رہے گی. اس طرح امام حاکم نے مستدرک میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا کہ حضور علیہ السلام نے قال لفاطمہ, کہ آقا علیہ السلام نے حضرت فاطمہ سے کہا, فرمایا بیٹی فاطمہ, یا فاطمہ الا تردین ان تکونی سیدتا نساء العالمین و سیدتا نساء المؤمنین و سیدتا نساء هذه الامه. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضور علیہ السلام نے حضرت فاطمہ سے مخاطب ہو کے فرمایا, بیٹی فاطمہ کیا تو اس بات سے خوش نہیں ہے کہ تو ساری کائنات کی عورتوں کی سردار ہو, تو جملہ مومنوں کی عورتوں کی سردار ہو, اور تو میری امت کی ساری عورتوں کی سردار ہو. پھر امام حاکم نے مستدرک میں روایت کی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے, طبرانی نے اوسط میں اور ابو یعلا نے روایت کیا,
اور دونوں کے جو روات ہیں رجال وہ رجال صحیح ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے یہ بھی. آپ فرماتی ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ما رأیت افضل من فاطمہ غیر ابیہا. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے کائنات میں فاطمہ سے افضل کسی کو نہیں دیکھا سوائے ان کے باپ کے. اللہ یہ فتویٰ دے دیا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ، فرمایا میری نگاہوں نے اس دنیا میں فاطمہ سے افضل کسی کو نہیں دیکھا، بس ایک ہی ہستی افضل ہے اور وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے باپ ہیں. اور آقا علیہ السلام نے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرویہ صحابہ کرام کو بتایا، طبرانی میں حدیث ہے رجال ثقہ کے ساتھ، ان اللہ امرنی ان ازوج فاطمہ من علی، کہ یہ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں فاطمہ کا نکاح علی سے کروں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اور روایت کی، اور امام حاکم نے مستدرک میں شرط شیخین بخاری اور مسلم کی شرط پر صحیح روایت کے ساتھ سند کے ساتھ بیان کیا. عائشہ فرماتی ہیں ما رأیت احدا اشبہ کلاما وحدیثا من فاطمہ بے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کلاما وحدیثا من فاطمہ بے رسول اللہ، وکانت اذا دخلت علیہ رہب بہا وقام فاخذ بیدہا فقبلہا وادرسہا فی مجلس. فرماتی ہیں خدا کی قسم میں نے حضرت فاطمہ الزہرا سے بڑھ کر حضور کی کوئی شبیہ نہیں دیکھی، گفتگو میں، بات چیت میں، چلنے پھرنے میں، نشست و برخاست میں، جس نے حضرت فاطمہ الزہرا کا سراپا دیکھا ہو وہ سراپا مصطفیٰ کو تک لے. ان کی گفتگو کا ٹھہراؤ، ان کی گفتگو کا انداز، ان کی گفتگو کا لہجہ، انداز گفتگو لہجہ مصطفیٰ تھا، ان کی گفتار گفتار مصطفیٰ تھی، ان کی رفتار رفتار مصطفیٰ تھی، ان کی نشست نشست مصطفیٰ تھی، برخاست برخاست مصطفیٰ تھی. فرماتی ہے خدا کی قسم یہ شباہت میں نے حضرت فاطمہ جیسی کسی اور میں نہیں دیکھی. یہی وجہ ہے کہ یہ فیض پھر حضرت سیدہ کائنات کے شہزادوں کو ملا. سر سے لے کر سینہ مبارک تک امام حسن مجتبی شبیہ مصطفیٰ تھے، اور سینہ مبارک سے لے کے قدمین تک امام حسین شبیہ مصطفیٰ تھے. اور آقا کے وصال کے بعد اگر کسی کا جی کرتا کہ سر انور سے قدمین شریفین تک پورے سراپا مصطفیٰ کا دیدار کیا جائے تو صحابہ کرام حضرت مولا علی شیر خدا کا دروازہ کھٹکھٹاتے، حسن اور حسین کو اکٹھا کر کے دیکھ لیتے، سر سے پاؤں تک دیدار مصطفیٰ ہو جاتا تھا. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں نے دیکھا کہ جب حضرت فاطمہ الزہرا آتی تو آقا علیہ السلام ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے، انہیں مرحبا کرتے تھے، ان کا ہاتھ پکڑ لیتے تھے، ان کو چومتے تھے اور اپنی جگہ پر خود ایک طرف ہٹ کر بٹھا دیتے تھے، چادر بچھا کے بٹھا دیتے تھے. اور امام حاکم نے دوسری روایت میں پھر یہ ان کا آقا علیہ السلام کا طریقہ اور قربان جاؤں شہزادی کا اس منظر کو ذرا چشم تصور میں لائیں کہ جب تاجدار کائنات اور سیدہ کائنات آپس میں آمنے سامنے ہوتے ہوں گے اور محبتیں بھڑک اٹھتی ہوں گی. فرماتی ہے کہ جب آقا علیہ السلام کی بارگاہ آقا ان کے پاس تشریف لے جاتے تو پھر وہ کھڑی ہو جاتی، استقبال کرتی، آپ کے ہاتھوں کو چومتی، حضور ان کو چومتے، وہ حضور کو چومتی. ہائے ہائے ہائے. اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے، عمر بن الخطاب نے، امام حاکم نے مستدرک میں روایت کیا اور امام بخاری اور مسلم کی شرط پر، شرط صحت پر صحیح روایت کیا. سیدنا فاروق اعظم فرماتے ہیں کہ وہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور جا کے فرمایا قسم کھا کر یا فاطمہ ما کان احد
من الناس بعد ابی کا حب الی منک، آقا علیہ السلام کی محبت چونکہ سب کے سامنے تھی، عرض کی کہ آقا علیہ السلام کے بعد اس ساری کائنات انسانی میں آپ سے زیادہ محبوب مجھے اور ہم کو کوئی نہیں ہے. اور ایک حدیث، ایمان افروز حدیث، جس دن میں نے وہ حدیث پڑھی میں اپنی کیفیت بیان نہیں کر سکتا. وہ کیا کیفیت تھی؟ آقا علیہ السلام نے، اور راوی بھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، سیدنا فاروق اعظم فرماتے ہیں میں نے کانوں سے سنا، ان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال لفاطمہ، لوگو ایک بات ذہن نشین کر لو، صحابہ کرام جب حضور علیہ السلام سے مخاطب ہوتے تو آپ سے خطاب کرتے تو عرض کرتے، فداک ابی و امی یا رسول اللہ، فداک ابی و امی یا رسول اللہ. حضور علیہ السلام سے بات کرنے سے پہلے عرض کرتے میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، پھر بات کرتے تھے. یہ صحابہ کرام کا معمول تھا. اور آئیے سیدنا فاروق اعظم فرماتے کہ وہ لمحہ ایک دیدنی لمحہ تھا جب آقا علیہ السلام حضرت فاطمہ الزہرا سے مخاطب تھے، انہوں نے سنا تو حضرت فاطمہ سے کوئی بات فرمانے لگے، اور گفتگو کرنے سے پہلے میرے آقا تاجدار کائنات نے حضرت فاطمہ سے فرمایا، فدا کے ابی و امی یا فاطمہ، فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہو، فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہو، فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ قربان، فاطمہ تم پر سب کے ماں باپ قربان، فاطمہ تم پر ساری کائنات کے ماں باپ قربان. میرے آقا نے فرمایا فدا کے ابی و امی یا فاطمہ، فاطمہ تجھ پر میرا عبداللہ میرا قربان ہو جائے، میرے ماں باپ قربان ہو جائے، فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہو جائے. یہ وہ محبت کی کیفیت ہے. یہ وہ کیفیت ہے، اور اس کیفیت کا عالم پھر آقا علیہ السلام کی محبت، آقا علیہ السلام کی پھر محبت حضرت فاطمہ سے، ایک بڑا ایمان افروز، ایک بڑی نفسیاتی کیفیت والا واقعہ یاد آ رہا ہے. میں آپ کو وہ کیوں نہ سنا دوں. آقا علیہ السلام نے جب شادی ہو گئی حضرت فاطمۃ الزہرا کی، تو شادی سے پہلے سید عالم فاطمۃ الزہرا آقا علیہ السلام کے ساتھ رہتی تھی، والد کے ساتھ رہتی تھی، اور یہ حضرت ابو ایوب انصاری کے گھروں میں رہتے تھے. چونکہ ہجرت کے فوری بعد پہلے سال تو شادی ہو گئی، اپنے حجرات ابھی الگ نہیں بنائے تھے، ابو ایوب انصاری کے حجروں میں رہتے تھے. شادی ہو گئی تو میرے آقا نے فرمایا علی اب اپنا گھر بنا لو. حضرت علی شیر خدا نے گھر بنا لیا، اور وہ گھر حضور علیہ السلام کے گھر سے تھوڑا سا دور تھا، تھوڑا سا دور تھا. اب اتنا سا تو شہر مدینہ تھا سارا، اس شہر مدینہ کا کل رقبہ اگر جائزہ لیں تو شاید اس گراؤنڈ کے اس کونے سے لے کے اس آخری کونے سے بھی تھوڑا رقبہ تھا بس کل شہر مدینہ کا. اس میں کتنا دور ہوگا، اس میں کتنا دور ہوگا، بس تھوڑا سا دور کر لے لیا. جب اس گھر میں منتقل ہو گئے، حضرت آقا علیہ السلام ہر روز حضرت فاطمہ کو دیکھتے تھے، ان کو تکتے تھے. جب گھر تھوڑا سا دور لے لیا تو آقا علیہ السلام سے برداشت نہ ہوا، اتنی فرقت برداشت نہ ہوئی، اتنی دوری برداشت نہ ہوئی. اور جب تھوڑی دور ہو گئی تو حدیث میں آتا ہے کہ یہ دوری حضور علیہ السلام کے دل پر، قلب انور پہ شاخ گزری، آپ کو غم ہوا، دکھ سا ہونے لگا، اور دکھ ہونے لگا تو آپ نے اس کا اظہار کیا، فاطمہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ گھر میرے قریب لے لو، قربان جائیں سید کائنات، ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ گھر ذرا میرے قریب لے لے، میں آتے جاتے نماز کے لیے دیکھتا رہا کروں.
سید عالم فاطمت الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ نے گھر بات کی، کوئی گھر اور قریب تھا نہیں، ایک صحابی تھی حضرت حارثہ بن نعمان انصاری خزرجی تھے، ان کے گھر تھے بنو نجار میں سے، وہ آقا علیہ السلام کے حجرہ مبارک آپ کے گھر کے بالکل قریب تھے، انصاری تھے نا تو انصاریوں کے گھر قریب تھے، آپ بھی وہیں رہتے تھے، ان کے گھر بالکل متصل تھے۔ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی، اب یہ دیکھیے باپ اور بیٹی کی باتیں ہو رہی ہیں، آپ فرماتی بیٹی فاطمہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ گھر میرے قریب لے لو، واپس قریب آ جاؤ۔ عرض کی ابا جان قریب تو گھر نہیں، حضرت حارثہ بن نعمان کے گھر ہیں حجرے بالکل قریب، اگر آپ ان کو کہہ دیں کہ ہمارا گھر ایک اپنے گھر کے ساتھ بدل کر لیں، تبدیل کر لیں، آپس میں تبادلہ ہو، تو ہم آپ کے گھر والے قریب گھر میں آ جائیں۔ جب حضرت فاطمۃ الزہرا نے عرض کیا تو آقا علیہ السلام نے فرمایا استحییت ان اکلم حارثہ، فاطمہ میں حارثہ سے یہ بات کیسے کروں، مجھے شرم آتی ہے، ہائے ہائے ہائے، کیا انسانی زندگی کی لطیف باتیں ہیں، اور باپ اور بیٹی کے رشتے کی لطیف کیفیتیں ہیں اور لطیف باتیں ہیں۔ دل چاہتا ہے عرض کرتی حضور ان کو فرما دیں تو ہم گھر تبدیل کر کے قریب آ جائیں۔ فرمایا بیٹی فاطمہ میں حارثہ کو کیسے کہوں، مجھے شرم آتی ہے کہتے ہوئے۔ یہ باتیں ہو رہی تھی، کسی نے سن لی اور حضرت حارثہ بن نعمان تک پہنچ گئی، بات ان تک پہنچ گئی کہ آقا کا دل مغموم ہے اور اتنی دوری بھی فاطمہ کے گھر کی برداشت نہیں کر سکتے، چاہتے ہیں قریب آ جائے اور قریب گھر نہیں۔ حضرت حارثہ بن نعمان دوڑتے ہوئے آقا کے قدموں پہ آ کے گر پڑے اور معلوم ہے کیا کہا، قربان جائیں، کاش ہم سب کو یہ ایمان نصیب ہو جائے، کاش ہمارے ایمان کو یہ کیفیت نصیب ہو جائے، اور آج اس دور ظلم اور دور مادیت اور دور بربادی میں اس ایمان کو دوبارہ زندہ کرنے کی ضرورت۔ قدموں پہ گر پڑے، عرض کرنے لگے انما انا و مالی للہ و رسول، آقا آپ نے کیا فرما دیا، میرے آقا آپ نے کیا فرما دیا، میں بھی اور میرا مال بھی اللہ اور اللہ کے رسول کا ہے، آقا میرا سب کچھ آپ کا ہے، میری جان بھی آپ کی ہے، میں بھی آپ کا، میرا مال بھی آپ کا، آپ حکم فرماتے۔ آقا علیہ السلام فرمایا صدقتا، تو نے سچ کہا، بارک اللہ فیک و علیک، اللہ تجھ میں اور تجھ پر برکت فرمائے۔ بس اسی اتنی بات میں حضرت حارثہ دوڑے اور سیدنا مولا علی شیر خدا سے عرض کیا اور اپنا گھر تبدیل کر لیا، اور تبدیل کر کے جو آقا علیہ السلام کے گھر کے ساتھ متصل گھر تھا اس میں آ گئی۔ اور حدیث میں آتا ہے اتنا قریب تھا، پھر اس گھر کی خوبی کیا تھی، شروع سے تھی یا بنا دی گئی، شاید بنا دی گئی ہو، اس میں پھر ایک کھڑکی تھی، ادھر بھی کھڑکی تھی، سوراخ تھا، کھڑکی تھی، اس کھڑکی سے میرے آقا جا کر حضرت فاطمہ کو دیکھ، اس کھڑکی سے جھانک کر سید عالم فاطمۃ الزہرا کو دیکھتے تھے، حسن کو دیکھتے تھے، حسین کو دیکھتے تھے، اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کرتے تھے، اور پھر جب نماز فجر کے لیے نکلتے ہیں تو نکل کے اس دروازے کے آگے سے گزرتے، حدیث میں آتا ہے یمرو بے بیت فاطمہ اذا خرج لصلاۃ الفجر، جب نماز فجر کے لیے نکلتے تو فاطمہ کے دروازے سے آگے سے گزرتے اور رک کر آواز دیتے الصلاۃ یا اہل بیت محمد، الصلاۃ یا اہل بیت محمد، اے اہل بیت محمد نماز کا وقت ہو گیا ہے، اور ساتھ آیت پڑھتے ہر روز فجر کے وقت، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، اللہ نے تمہیں پلیدیوں سے پاک کر دیا اور پاکیزگی اور طہارت میں نہلا دیا۔ یہ آیت پڑھ کے آواز دے کر گزرتے تھے، اور یہ بھی احادیث اور کتب سیر میں آتا ہے کہ جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی تشریف لے جاتے، نفل پڑھ کے جاتے، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر بچوں کو مل کر، اور جب سفر سے واپس آتے تو پہلے حضرت فاطمہ کے گھر اور حسن و حسین کے گھر تشریف لاتے تھے۔ آقا علیہ السلام کی یہ محبتیں تھیں، اس محبت کا
سلا بات ختم کرنا چاہتا ہوں. اب ان محبتوں کا سلا حضرت فاطمہ الزہرا نے کیا دیا؟ صرف اس محبت پہ ناز نہیں کیا, پھر اس محبت نے ان کو وہ مقام عطا کر دیا, ان کے اندر وہ احساس پیدا کر دیا کہ جس محبوب رب العالمین نے مجھے ان محبتوں اور شفقتوں سے نوازا ہے تو کچھ میرا بھی حق بنتا ہے کہ میں ان کی محبت کے تقاضوں پہ پورا اتروں. تو پھر سارا دن حضرت فاطمہ الزہرا پانی بھر کے پانی کا مشکیزہ اپنے کندھوں پہ اٹھا کے گھر کے لیے لے آتی اور اتنی مشقت کرتی کہ پشت مبارک پہ نشان پڑ گئے تھے, اور دن بھر بچوں کے لیے چکی پیستی آٹا بنانے کے لیے, خادمہ نہیں تھی چکی پیستی, سارا دن محنت مشقت کرتی, اور جب رات آ جاتی طویل رات تو حسن اور حسین کو شہزادیوں کو کھلا پلا کے سلا کے فرائض آئلی زندگی کے ادا کر کے وضو کر کے مصلے پر آ جاتی تھی. قربان جاؤں فاطمہ آپ نے بھی مصطفیٰ کی بیٹی اور صاحبزادی ہونے کا حق ادا کر دیا, مصطفیٰ کی محبتوں کا صلہ ادا کرنے کا حق ادا کر دیا, مصطفیٰ کی شفقتوں کا صلہ بدلہ دینے کا حق ادا کر دیا. دن بھر کی محنتوں کے بعد رات کو مصلے پر کھڑی ہوتی اور طلوع فجر سے پہلے تک 1000 رکعت نماز نفل ادا کرتی, ہر رات 1000 رکعت نفل ادا کرتی, اور آخری سجدہ اتنا طویل کرتی کہ اس سجدے میں اذان فجر ہو جاتی, ساری رات عبادت کرتی. جب اذان فجر ہو جاتی تو سلام پھیر کے ٹھنڈی سانس لیتی, آہ بھر کے عرض کرتی, مولا تو نے اتنی چھوٹی راتیں بنائی ہیں کہ جی بھر کے تیرا سجدہ بھی نہیں کر سکتی. رات ان کے سجدوں کے لیے ناکافی تھی, وسیع اور طویل دامن شب فاطمہ کے سجدوں کے لیے ناکافی تھا. یہ ان محبتوں کا صلہ تھا, اور پھر وہ محبتیں, یہ ریاضتیں, پھر یہ فاطمہ الزہرا, پھر کیوں نہ اس بطن سے حسن اور حسین پیدا ہو, اور کیوں نہ اس گود میں حسین پلے, اور پھر کیوں نہ حسین اپنے خون اور خانوادے کا خون نذرانہ دے کر نانا کے دین کو زندہ کرے, اور پھر کیوں نہ, ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ آقا علیہ السلام حضرت فاطمہ الزہرا سے ملتے پیار کا عالم دیکھیے, جب ملتے تو سیدہ عالم اور شہزادیاں بھی تھیں پیار کرتے تھے مگر حضرت فاطمہ الزہرا کی زبان چوستے تھے, سیدہ عالم حضرت فاطمہ الزہرا کی زبان چوستے تھے. چوسنا کیا تھا؟ اپنی زبان کی تری عطا کرتے تھے, اس تری کے ذریعے وہ تری حسین کو دیکھتے تھے, پھر جب حسین ہو گئے گود میں کھیلنے والے تو ان کے منہ میں اپنی زبان ڈالتے تھے, اور تری زبان مصطفیٰ کی زبان حسین کو جاتی تھی. دنیا کو اس کی سمجھ نہ آئی کہ مصطفیٰ اپنی زبان کی تری فاطمہ کو کیوں عطا کرتے, اپنی زبان کی تری حسین کو کیوں دیتے. یہ راز اس دن کھلا جس دن فرات کے پانی سے پیاسی حسین کی زبان وقت شہادت منہ سے باہر تھی. جانتے تھے کہ حسین تیری شہادت کے وقت یہ بدبخت فرات کا پانی تجھ پر بند کر لیں گے, اور وقت شہادت تجھے پانی میسر نہیں آئے گا, تیری زبان اس کربلا کے دن پیاسی رہ جائے گی اور پانی سے محروم ہوگی. حسین کربلا میں یزیدی لشکر تو پانی نہیں دے گا, میں زبان کے چشمے آج ہی پلا کے تجھے سیراب کر دیتا ہوں, آج ہی سیراب کر دیتا ہوں. پھر اس حسین کو مصطفیٰ کندھوں پر اٹھا لیتے, اور کندھوں پر اٹھا کے مدینہ کی گلیوں میں چلتے, اپنے کندھوں پر سوار کرتے. حضرت ابوبکر صدیق نے, صحابہ نے کہا کیسی ہے حسین, مبارک ہو, کیسی اعلی سواری ہے. مصطفیٰ نے کہا سواری نہ دیکھو, بتاؤ سوار کیسا ہے. کندھوں پر سوار کیا ابن فاطمہ کو, کیوں؟ نگاہ نبوت دیکھ رہی تھی کہ حسین آج میرے کندھوں کی سواری لے لے, کربلا کے دن
تجھے نیزے کی سواری ملنے والی ہے. اس حسین کا سر کٹ کے نیزے پہ سوار کیا جائے گا اور کوفہ سے دمشق کے بازاروں تک اسے چلایا جائے گا. پھر ایسا حسین اس فاطمہ کے بطن سے کیوں پیدا نہ ہوتا جس فاطمہ کا خون حسین کے رگ و ریشے میں سرایت کرتا ہو، جس فاطمہ کے دودھ نے حسین کے جسم کو پالا ہو، جس فاطمہ کی گود نے حسین کی پرورش کی ہو، اور جس فاطمہ کی ریاضت نے حسین کو مرتاز بنایا ہو، اور جس فاطمہ کے نور نے حسین کو روشن کیا ہو، اور جس فاطمہ کی ولایت نے حسین کو امام بنایا ہو، وہ تخت یزیدیت کو الٹ کے نہ رکھ دے تو کیا کرے، وہ مردہ انسانیت کو زندہ نہ کر دے تو کیا رکھ دے، اور اسلام کی کٹتی ہوئی قدروں کو دوبارہ جوڑ کے نہ رکھ دے تو کیا کرے، اور رہتی دنیا تک اسلام کا سبق پوری کائنات کو نہ سکھا دے تو پھر کیا کرے. یہ فیض مصطفیٰ تھا، یہ فیض فاطمہ تھا جس نے کربلا سجا دیا تھا. اور یہی وہ بات تھی کہ جب امام حسین آخری رات جب آئی تھی آپ کی شہادت سے قبل رات، تو آپ نے اس رات، اور شہزادیوں نے بعض روایات میں آتا ہے حضرت سید عالم فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھا تھا، ان کی روح پاک کربلا میں تھی اور بتا رہی تھی حسین پیاس ہے، شدت ہے، کرب ہے، بلا ہے، مصائب ہیں، آرام ہیں، مشکلات ہیں، مگر حسین میں اس لیے تکتی کھڑی ہوں کہ میرے دودھ کی لاج رکھ لینا، میری گود کی لاج رکھ لینا. اور حسین نے وہ لاج رکھی. گفتگو ختم کرتے ہوئے کہنا چاہتا ہوں، ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں بیٹھی ہیں، وہ اگر فاطمہ کی راہ پہ چل پڑے تو ان کی گود سے حسین کے غلام پیدا ہوں گے، اگر وہ فاطمہ کے نقش قدم پہ چل پڑے، وہ راتوں کو عبادت گزار بن جائیں، وہ مصلح پر آ جائیں، وہ زہد اور ورع والی ہو جائیں، وہ تقوی اور طہارت والی ہو جائیں، وہ لغو کو چھوڑ کر، دنیا پرستی کو چھوڑ کر، حرص و حوص کو چھوڑ کر، غیبت کو چھوڑ کر، منافرت کو چھوڑ کر، اگر فاطمۃ الزہرا کا باطنی سراپا اس کا فیض لے لیں تو ان کی گود سے حسن اور حسین کے فیض وافتہ بچے پیدا ہونے شروع ہو جائیں، اور دوبارہ کربلا بپا ہو اور اسلام پھر سے زندہ ہو. اللہ تبارک و تعالی ہمارے حال پہ کرم فرمائے، ہماری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کو سیرت فاطمہ عطا کرے، ہمارے جوانوں کو سیرت حسن و حسین عطا کرے، اور ہم سب کو نور مصطفیٰ کے ساتھ روشن اور مستنیر کرے. وما علینا الا البلاغ. Right.